اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے معزز خواتین و حضرات، طلبہ و طالبات، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ بہت دیر کے بعد میں ایک آپ کے لیے تعلیمی ویڈیو بنا کر لایا ہوں، اور جیسے کہ آپ کو پتا، آپ نے خبروں میں سن بھی لیا ہوگا، جیسے کہ حکومت پنجاب جیسے کہ پہلے بچوں کو پاس کیا، آواز دی کہ بچے تمام پاس ہو گئے، بچے تمام پاس ہو گئے، لیکن اس کے پیچھے جو لاجک اور ڈیٹیلس تھی وہ تھوڑی سی میں آپ کو تک شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ڈیٹیلس ہے۔ جن بچوں کو رائتی پاس کیا گیا ہے ان بچوں کی سند کی کوئی وقت نہیں ہوگی۔ میں نہیں کہہ رہا، خبروں میں آیا ہے، سن لیجیے گا، ٹیگ لگا دوں گا وہ ساتھ پروف کے طور پہ۔ نمبر ٹو، جو بچے یونیورسٹی میں داخلہ لینا چاہ رہے ہیں لیکن رائتی پاس ہیں، ان کی سند کی کوئی ویلیو نہیں ہے، تو ان کو داخلے ایڈمیشنز نہیں ملیں گے۔ تیسری بات کہ رائتی نمبر جو ہیں ان کو پاس ہونے والے جتنے بھی طلبہ ہیں ان کی اسناد پر رائتی کا لفظ لکھا جائے گا، رائتی کا لفظ، یعنی کہ سٹار لگا دیا جائے گا ایک رائتی طور پہ، یعنی سپورٹنگ سٹوڈنٹ جسے کہا جاتا ہے، سپورٹنگ پاس جسے کہا جاتا ہے۔ نمبر چار، ای گریڈ کے جو سٹوڈنٹس ہوں گے، جنہوں نے گریڈ ای لیا ہوگا، ان بچوں کو فرسٹ ایئر اور بی ایس آنرز میں، بی آنرز میں داخلہ نہیں دیا جائے گا۔ یہ تھی وہ چار ڈیٹیل جو آپ سے آپ تک شیئر کرنی تھی۔ خواتین و حضرات، آپ ذرا غور کیجئے گا، ہم خوش تو بہت ہیں، والدین بھی بہت خوش ہیں، بچے بھی بہت خوش ہیں، لیکن افسوس وہ رائتی پاس ہیں، ان کا کالج میں کوئی ان کی ویلیو، کوئی ان کی وقت نہیں ہوگی، ان کو داخلہ نہیں دیا جائے گا، وہ داخلے سے محروم ہوں گے۔ یہ حکومت پنجاب کی پالیسیز ہیں۔ آگے بہت کچھ جیسے کہ نئی خبر آتی ہے آپ ان شاء اللہ آپ سے شیئر کروں گا۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، دعاؤں کو طلبگار پروفیسر خرم ریاض، یاد دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔